बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कई दफ़ा तो अपनी बदकिस्मती पर और अपनी खरामा नसीबी पर दिल जो है खून के आंसू होता है। इस मुल्क के ऊपर मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ, लगता है आसेब का साया है। जो कुछ इस मुल्क में हो रहा है, होने के है, मैं तो ये तमाशा कई दफ़ा देख चुका हूँ। एक बहरान जो है वो पैदा होता है, फिर उसके जो मुसमरात हैं, नुकसानात हैं, वो पूरे मुल्क को जब अपनी लपेट में ले लेते हैं, और अभी उससे निकलने के लिए या उसके जो नुकसानात हैं, जैसे एक तूफ़ान आता है और वो बहुत सारा ज़लज़ला जो है वो चीज़ों को ढहा के चला जाता है, अभी उससे निकल नहीं रहे होते कि एक और नया बहरान जो है उसके ऊपर नाफिज कर दिया जाता है। खेल जम चुका है। इमरान खान साहब की हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। मुझे कोई ऐसी सूरत समझ नहीं आती कि इमरान खान साहब की हुकूमत जो है वो ज़्यादा से चल पाएगी। उससे पहले शायद बुज़दार साहब की हुकूमत जो है वो अपने मंतके जहाँ में पहुँच जाए। बावजूद है कि मैं इस हुकूमत का शदीद नाक़िद था, हूँ और रहूँगा, लेकिन मैं इस हुकूमत को बिल्कुल इत्तिबाई टाइम देना चाहता हूँ। मैं साजिशों के ज़रिए और उन्हीं लोगों के ज़रिए जिन लोगों के ज़रिए इमरान खान साहब का किरदार नवाजा गया, उन्हीं की ताकत के बलबूते पर इमरान खान साहब की हुकूमत को गिराना जैसी तैसी है, जाली है, RTS के सिस्टम चाहिए, मैं सारी बातों में मुत्तफ़िक हूँ। लेकिन मैं ये बात समझता हूँ कि ये इससे बड़ा पाकिस्तान की बदनसीबी नहीं होगी कि जो लोग उन कुव्वत के ख़िलाफ़ खड़े हुए थे बिल आखिर वो उनके सामने ढेर हो गए हैं। इसका मतलब यह है कि इस कौम के हकूक़ के लिए फ़ाइट करना जो है, या जो एक हकूक़ की जंग लड़ने वाला पाकिस्तान में इस मुल्क को आगे ले जाने वाला जो नज़रिया है, उसका कोई वाली वारिस नहीं है। इस वक्त हालात बड़ी दगरदू हैं। मुझे वो इफ्तिखार आरिफ की पूरी एक नज़म है जिसमें एक शेर है, वैसे तो पूरी की पूरी है, कि बिखर जाएंगे हम क्या जब तमाशा ख़त्म होगा, मेरे महबूब आखिर कब तमाशा ख़त्म होगा। यकीन जाने कि हम तो बिखरने को हैं और इमरान खान की साहब की हुकूमत भी बिखर जाएगी। अब सूरत हाल क्या है? कल ही अंदाज़ा लगाया था कि जब बिलावल साहब जाएंगे मौलाना साहब के पास, तो उनको एस्टेब्लिशमेंट के लिए उनका एक नरम गोशा जो है वो उजागर किया जाएगा। और मैंने साथ ये खदशा ज़ाहिर किया था कि ये शहबाज शरीफ साहब ने कुछ काम किया होगा, कुछ बिलावल साहब ने। ये मैंने सिर्फ अपने जिसको कहना चाहिए कि मेरे पास कोई अंदर की इतलात नहीं होती, ना मेरा किसी को रब्ता है, किसी पार्टी के किसी बंदे से मेरा कोई भी रब्ता नहीं है। एस्टेब्लिशमेंट तो बहुत दूर की बात है, लेकिन कई दोस्त हैं जो बहरहाल बड़ी बड़ी पोजीशंस पर रहे हैं, तो उनसे कभी कभार बात हो भी जाती है, तो ऐसी नहीं है कि मेरे साथ शेयर करें। लेकिन जो जायचा है, मैंने बताता हूँ ना कि मुझे इस बारे इस जो आज हो रहा है इसके बारे में ज़रा बराबर कोई शक नहीं था। मैं कल या परसों अपने कॉलम पढ़ूँगा जो मैंने मार्च 2018 में लिखा था और ये बताया था। मुझे याद है कि मैं नवाज शरीफ साहब को जेल में जब मिलने गया, तो इमरान खान साहब की हुकूमत को आए 3-4 महीने हुए थे। मैंने उन्हें बहुत सारे बंदे बैठे थे, 25-30 बंदे, और मेरे साथ मुजीब रहमान शामी साहब भी थे। इनफैक्ट उस वक़्त और भी बड़े बड़े लोग मौजूद थे मुस्लिम लीग के। तो मुझे चंद बातें करने का मौका मिला, तो मैंने कहा मियां साहब, आप जो इस पोजीशन में आज हैं, चंद साल बाद इमरान खान इसी पोजीशन में होगा। अब मेरी जो इमरान खान से मुखासमत है, आप उसके करीब भी नहीं पहुंच सकते। इसके बावजूद मेरी आपसे मुतबाना गुजारिश है कि आपने उस वक़्त वो रोल अदा नहीं करना जो इमरान खान आज आपके ख़िलाफ़ कर रहा है इस सूरत हाल में, क्योंकि ये सिलसिला नियाबत जो है, या ये सिलसिला जर्नैलिया जो है, ये ख़त्म होना चाहिए। सारे अच्छे लोग हैं, लेकिन सारों के जो मफादात हैं वो इतने एक दूसरे से बाहमी पैवस्त हैं कि वो जो है वो इस बात में मजबूर करते हैं कि अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बेशक पाकिस्तान की चूल्हे हिल जाए।
اب ایک بات جو طے ہے وہ یہ ہے کہ تقریباً فضل الرحمان صاحب بھی آن بورڈ ہیں، اور جو واقعات جنم لیں گے چند ہفتے بعد یا 1-2 مہینے بعد، اس میں پنجاب کی گورنمنٹ، نیشنل اسمبلی کا اسپیکر اور سینٹ کا جو چیئرمین ہے، ان میں سے کسی ایک کو ٹارگٹ کیا جائے گا۔ میرا خیال ہے کہ پہلے شاید نیشنل اسمبلی میں جایا جائے یا پنجاب میں جایا جائے، کیونکہ اس میں بھی اس لیے کہ ابھی تک یہ نہیں طے کیا گیا کہ اس کے بعد کا جو نظام ہوگا اس میں ساری پارٹیاں جو ہیں اس کی یکسوئی نہیں ہیں، وہ متفق نہیں ہیں۔ جب اگر شروع کریں فرض پنجاب سے اور یہاں سے جب ہٹائیں گے تو اور جو کہ آسانی سے ہٹ جائے گا، تو پھر تو بزدار صاحب جو ہے جانے کے بعد عمران خان صاحب ایسی ہے کہ بے دست و پا ہو جائیں گے، اور پھر عمران خان صاحب کس طریقے سے چلتے ہیں، کیسے چل سکتے ہیں؟ عمران خان صاحب کا ایک ہی آپشن ہے کہ وہ آرمی چیف کو ڈسمس کر دیں، لیکن اس کے لیے بھی ان کو کیبنٹ کی اپروول کے بعد صدر محترم کو ریکمینڈ کرنا ہوگا، پھر ہی وہ بات بنے گی، کیونکہ وزیر اعظم اکیلا کچھ نہیں ہے، پوری کابینہ کے ساتھ ہے۔ وہ بھی وہ کر لیں گے، وہ ایک طریقے سے کیبنٹ کو اکٹھا کر کے وہ بھی اس کو، اور پھر صدر محترم کو بھی وہ کوئی مینج کرنا مشکل نہیں ہے، لیکن اس سے بھی پیچیدگیاں بہت ہی بڑھ جائیں گی اور مزید کمپلیکیشن بڑھ جائیں گی۔ وہ کہتے ہیں کیچ 22 سچویشن ہے۔ سب سے اہم کردار اس میں نواز شریف صاحب کا ہے۔ ابھی تک جو مجھے اندازہ ہے یا میں دیکھ رہا ہوں، تو مجھے تو حقیقت ہے کہ نواز شریف صاحب کی سیاست بہت ہی ایک میرے لیے آسودگی دے رہی ہے۔ وہ ایگزیکٹلی ان لائن پہ سوچ رہے ہیں کہ اس کے نتیجے میں اسٹیبلشمنٹ سٹرونگ نہ ہو، اور انہی کے پاس آخری فیصلہ انہوں نے کرنا ہے کہ آیا اسٹیبلشمنٹ جو ان سے منوانا چاہ رہی ہے کہ جی ہم حکومت کو ہٹانا چاہتے ہیں، تو نواز شریف کی مرضی کے بغیر ایک پتہ نہیں ہل سکتا، نہ تو مسلم لیگ نون پنجاب میں اویلیبل ہے، نہ مرکز میں، نہ سینٹ میں، اور مسلم لیگ اویلیبل نہیں ہے، تو اس جو انہوں نے بلاول صاحب ایک پرپوزل لے کے پھر رہے ہیں، یا باقی لوگ پھر لے کے پھر رہے ہیں، یا فضل الرحمان صاحب کو بنایا جا رہا ہے، یہ سارے کے سارے جو ہے نا یہ بے سود ہے۔ اب نواز شریف صاحب وہ کیا جو ہے سوچ رہے ہیں؟ ان کے نزدیک صرف ایک ہی ہے کہ عمران خان صاحب کی حکومت کا ہٹانا ایشو نہیں ہے، ایشو یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کا رول آگے کس طریقے سے محدود رکھا جا سکے، اور فری اینڈ فیئر الیکشن جس میں کوئی انٹرونشن نہ ہو، جو کہ ملنے کا امکان بھی ہے، اس کے مطابق پلان کرنا۔ اور فری اینڈ فیئر الیکشن کے لیے ظاہر ہے کہ پھر اکھاڑ پچھاڑ دھونی ہے، اکھاڑ پچھاڑ ہونی ہے تو اسٹیبلشمنٹ کی آپ جب کسی سے فیور لیتے ہیں تو یہ کہنا جی کہ بالکل ہی آپ جو ہے پھر آپ کے اختیار میں رہ جاتا ہے، پھر فیصلے پھر انہوں نے کرنے ہیں، کتنے وہ پھر سپیس دیتے ہیں، کتنی ایگری کرتے ہیں، اور کتنی اس کے بعد وہ واپس لے لیتے ہیں، اور کتنے زمینی حقائق کے مطابق کرتے ہیں، اپنے الفاظ کا کتنا پاس رکھتے ہیں، یہ باتیں جو ہیں ماضی کے اندر کوئی اتنی اطمینان بخش نہیں ہیں۔ بہرحال اب صورتحال یہ ہے کہ نواز شریف صاحب جیسے ہی ہاں کریں گے، یہاں پہ تبدیلیاں، اکھاڑ پہ چاڑ اور ایک نیا نظام جو ہے وہ سامنے آئے گا۔ نواز شریف صاحب کی جو ہاں ہیں، مجھے امید ہے کہ وہ فری اینڈ فیئر الیکشن کی ڈیمانڈ منوا کے ہی، اور اس کے کچھ تحفظات یا اس کی جو گارنٹیز ہیں وہ لے کے ہی آگے بڑھیں گے۔ اگین یہ آخری آپشن ہونی چاہیے۔ اس سے پہلے اگر عمران خان صاحب کی حکومت کو بچایا جا سکے تو میری نواز شریف صاحب سے گزارش یہ ہے کہ اس کے اوپر ایک دفعہ سوچیں ضرور، بے شک عمل نہ کریں، کہ عمران خان صاحب کی حکومت کتنی ہی اس کے آپ کو یا مجھے غصہ ہے، اس کا بچانا جو ہے آپ کے لیے، آپ کے سیاسی سوچ کے لیے، آپ کے سیاسی لاہ عمل کے لیے، اور آپ جو تکلیفیں آپ دیکھ چکے ہیں ان تکلیفوں کے ازالے کے لیے ضروری ہے کہ عمران خان صاحب بزدار دونوں کی حکومت کو چرسا قائم رہے، اور ایک طبعی موت ہی جائے، اور آپ کی ٹرمز کے اوپر ہی الیکشن ہو، اور عمران خان ہی آپ کی ٹرمز مانے، بنسبت یہ کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ منوا کے یا سازشوں کے جو اکھاڑ پچاڑ کر کے آپ کو وہ جو آپ کے نواز شریف صاحب کے سامنے شرائط ہیں یا جو ڈیمانڈز ہیں وہ پوری کریں۔ میں پھر کہوں گا کہ نواز شریف صاحب سیاسی طور پہ ہی عمران خان صاحب کو پچھاڑیں، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ گٹھ چھوڑ کر کے نہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔